کہ اس کی قاتل آرزو کا زہر اترتا کیوں نہیں، اس کی قاتل آرزو کا زہر اترتا کیوں نہیں، سر کچل دینے پر بھی یہ سانپ مرتا کیوں نہیں، اب تجھ کو عزت بخش دیں گے یہ انا پروردہ لوگ، ان کو خوش رکھنے کی خاطر ان سے ڈرتا کیوں نہیں۔ تو اب یہ سلسلہ جو چل نکلا ہے، میں آپ تمام لوگوں کے لیے گیا سے آئی ہوئی ایک شاعرہ کو آواز دینا چاہتا ہوں کہ کہیں چاند راہوں میں کھو گیا، کہیں چاندنی بھی چھٹک گئی، میں چراغ وہ بھی بجھا ہوا، میری رات کیسے چمک گئی، اور کبھی ہم ملے بھی تو کیا ملے، وہی دوریاں وہی فاصلے، نہ کبھی تمہارے قدم بڑھے نہ کبھی ہماری جھجھک گئی۔ محترمہ صدف اقبال آپ کے سامنے۔ السلام علیکم، مل کے جائیے، بہت شکریہ شکیل صاحب جی، ظفر صاحب آپ کا، اور صدر محترم کی اجازت سے چار مصرے جمعہ کی مٹی کے نام۔ عید کو بھی دیوالی اچھی لگتی ہے، اچھا عید کو بھی دیوالی اچھی لگتی ہے، پھولوں میں ہی لالی اچھی لگتی ہے، عید کو بھی دیوالی اچھی لگتی ہے، پھولوں میں ہی لالی اچھی لگتی ہے، نام پہ کیسر کے مٹی مت لال کرو، نام پہ کیسر کے مٹی مت لال کرو، دھرتی تو مٹیالی اچھی لگتی ہے۔ اور چار مصرے، نہ لڑنا چاہتے ہیں اور نہ بٹنا گوارا ہے، نہ لڑنا چاہتے ہیں اور نہ بٹنا گوارا ہے، مگر کچھ سر پھروں کو بس سیاست کا سہارا ہے، نہ تیرا ہے نہ اس کا ہے نہ اس کا ہے نہ میرا ہے، نہ تیرا ہے نہ اس کا ہے نہ اس کا ہے نہ میرا ہے، فقط نیتاؤں کا ہرگز نہیں بھارت ہمارا ہے۔ بہت خوب، چار مصرے، ظفر صاحب اجازت ہو تو، اداس شام شبوں کی تنہائی نام تیرا، غزل کا خالص شعر ہے، توجہ چاہوں گی، اداس شام شبوں کی تنہائی نام تیرا، عجب رتوں سے بھرا ہے قصہ تمام تیرا، اداس شام شبوں کی تنہائی نام تیرا، عجب رتوں سے بھرا ہے قصہ تمام تیرا، وفا کے جھونکے جنوں کی گرمی دعا کی خوشبو۔ اچھا بہت اچھا مصرع، پھر پڑھیے، واہ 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 واہ، اس وفا کے جھونکے جنوں کی گرمی دعا کی خوشبو، ہے میری سانسوں میں سب کا سب انتظام تیرا، بہت اچھے، اداس شام شبوں کی تنہائی نام تیرا، عجب رتوں سے بھرا ہے قصہ تمام تیرا، وفا کے جھونکے جنوں کی گرمی دعا کی خوشبو، ہے میری سانسوں میں سب کا سب انتظام تیرا۔ اور چار مصرے، منتیں بار بار کرتی رہی، منتیں بار بار کرتی رہی، تم سے شکوے ہزار کرتی رہی، یہ نہ سوچا کہ تم تو سورج ہو، یہ نہ سوچا کہ تم تو سورج ہو، رات بھر انتظار کرتی، کیا بات ہے، ارے واہ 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 واہ، بار بار کرتی رہی۔ ارے آپ شائستگی کے ساتھ، ملائمیت کے ساتھ اور نرمی کے ساتھ عشقیہ اشعار کو بہت ہی بہترین اور بہت ہی وزندار اشعار کو آپ کر رہے ہیں، بہت اچھے بہت اچھے۔ منتیں بار بار کرتی رہی، تم سے شکوے ہزار کرتی رہی، یہ نہ سوچا کہ تم تو سورج ہو، رات بھر انتظار کرتی رہی، واہ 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 واہ۔ اگر اجازت ہو تو ایک غزل پیش کروں، تم نہیں جانتے، غور کیجئے گا، تم نہیں جانتے جیتی ہوں کہ ہاری ہوئی ہوں، تم نہیں جانتے جیتی ہوں کہ ہاری ہوئی ہوں، میں بہت سوچ سمجھ کر ہی تمہاری ہوئی ہوں۔ بات ہے، بہت اچھے بہت اچھے۔ تم نہیں جانتے جیتی ہوں کہ ہاری ہوئی ہوں، میں بہت سوچ سمجھ کر ہی تمہاری ہوئی ہوں، چل تجھے چاند نگر آج گھما کر لاؤں، چل تجھے چاند نگر آج گھما کر لاؤں، تیری خاطر مہو انجم کی سواری ہوئی ہوں، چل تجھے چاند نگر آج گھما کر لاؤں، تیری خاطر مہو انجم کی سواری ہوئی ہوں۔ اور اس شعر پہ توجہ چاہوں گی، اس کو دیکھا نہیں
महसूस किया है मैंने, उसको देखा नहीं महसूस किया है मैंने, जिस पे दिलवारा है जिस बुत की पुजारी हुई हूँ, उसको चाहा भी बहुत, उसको चाहा भी बहुत और गुरेजा भी रही, उसको चाहा भी बहुत और गुरेजा भी रही, क्या पता कौन से एहसास की मारी हुई हूँ। अच्छा लगता है, अच्छा लगता है उसी शहर में खोए रहना, अच्छा लगता है उसी शहर में खोए रहना, वक्त जो तेरे तसव्वुर में गुजारी हुई मुझ में जो रंग थे मस्तूर नुमाया हुए, मुझ में जो रंग थे मस्तूर नुमाया हुए हैं, जान मैं जब से तुझे जान से प्यारी हुई हूँ। और ये शेर बतौर खास, धूप बनकर रवि आ जाओ सुखा दो मुझको, अच्छा वाह वाह, धूप बनकर रवि आ जाओ सुखा दो मुझको, गीले कपड़े की तरह छत पे पसारी हुई, हाय हाय वाह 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 वाह, ये शेर है इसकी, वाह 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 वाह, धूप बनकर रवि आ जाओ सुखा दो मुझको, धूप बनकर रवि आ जाओ सुखा दो मुझको, गीले कपड़े की तरह छत पे पसारी हुई हूँ। और मक्ता हाजिर है, खुल के इकरारे मोहब्बत नहीं कर सकती सदफ, खुल के इकरारे मोहब्बत नहीं कर सकती सदफ, क्यों समझते नहीं तहजीब की मारी हुई हूँ।